إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین آج رمضان المبارک کی 20 تاریخ ہے یعنی رمضان کا 2/3 حصہ گزر چکا ہے 1/3 باقی رہ گیا ہے نیکیوں کا یہ موسم بہار بڑی تیزی کے ساتھ ہم سے گزر رہا ہے ماہ رمضان مسلمانوں کے لیے اللہ کی طرف سے ایک عظیم تحفہ ہے اس میں مسلمانوں کا ایمان بڑھ جاتا ہے دن میں روزہ رکھتے ہیں رات میں قیام اللیل کرتے ہیں قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اپنے غریب بھائیوں کی مدد کرتے ہیں روزہ افطار کراتے ہیں سحری کراتے ہیں غریب گھرانوں میں راشن بھیجواتے ہیں عید کی تیاریاں غریبوں کے لیے بھی اس کی سہولت پیدا کرتے ہیں یہ بڑا عظیم مہینہ ہے اس مہینے کی بہت ساری خصوصیات ہیں ان خصوصیات میں ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس مہینے میں مسلمانوں کی سخاوت اور فیاضی خوب بڑھ جاتی ہے اور کیوں نہ ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کی سخاوت اور فیاضی رمضان کے مہینے میں تیز و تند ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتے تھے اور جب حضرت جبریل آپ سے ملاقات کرتے تھے تو آپ کی سخاوت اور فیاضی کا کیا کہنا اور حضرت جبریل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر رات میں ملاقات کرتے تھے
یعنی رمضان المبارک کا ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر دن، ہر رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت اور فیاضی کا مظاہرہ کرتے تھے۔ تو ماہ رمضان سے فیاضی کا بہت گہرا تعلق ہے، اس میں غریب سے غریب مسلمان بھی زیادہ خرچ کرتا ہے اور مسلمانوں کے اخراجات بھی بڑھ جاتے ہیں۔ اس مہینے میں ہمیں کس قدر فیاضی کا ثبوت دینا چاہیے، اس تعلق سے کچھ اہم باتیں آپ حضرات کے سامنے کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ سخاوت اور فیاضی یہ مومنوں کی صفت ہے۔ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے یہ سب اللہ کا دیا ہوا ہے، اور اللہ کے حکم کے مطابق اللہ کے دیے ہوئے مال کو خرچ کرنا چاہیے۔ اگر ہم اللہ کے حکم کے مطابق اللہ کے دیے ہوئے مال کو خرچ کریں گے تو اللہ تعالی ہمیں مزید دے گا، اتنا دے گا کہ ہم تصور نہیں کر سکتے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر خرچ کرنے پر ابھارا ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء۔ ان لوگوں کی مثال جو اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اس ایک دانے کی طرح ہے جس میں 100 بالیاں نکلی ہیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہیں۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ چاہے تو اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہے۔ گویا کی اس آیت میں اللہ نے مثال دی ہے کہ اللہ کے راستے میں 1 روپیہ خرچ کریں گے تو اللہ تعالیٰ 700 روپے دے گا۔ اس سے بڑی کوئی تجارت ہو سکتی ہے؟ اگر میں فردن فردن ہر مسلمان سے پوچھوں کہ اللہ پر ہمارا ایمان ہے کہ نہیں، اللہ کے کلام پر ہمارا ایمان ہے کہ نہیں، تو سب لوگ یہی کہیں گے اللہ پر ہمارا ایمان ہے، اللہ کے کلام پر ہمارا ایمان ہے۔ تو جو اللہ کے اوپر، اللہ کے کلام پر ہمارا ایمان ہے، تو ہمیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ نے جو بات کہی ہے وہ بالکل 100% صحیح اور درست ہے۔ اللہ کے راستے میں 1 روپیہ خرچ کریں گے اللہ 700 روپے دے گا۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ چاہے تو اس سے بھی زیادہ دے گا۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو خرچ کرنے پر ابھارا ہے۔ رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا، دنیا میں بھی اس کا فائدہ ہے، آخرت میں بھی اس کا فائدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر سورہ مزمل میں فرمایا وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ ہوا خیرا واعظم اجرا۔ تم جو کچھ بھی خیر کا کام کرتے ہو، بھلائی کا کام کرتے ہو، تم اس سے بہتر اللہ کے پاس پاؤ گے۔ یعنی اگر ہم کوئی سامان، کوئی چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ کے یہاں ہمیں اس سے بہتر ملے گا۔ وَعَظَمَ أَجْرًا، اور اس کا اجر بہت ہی عظیم ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ہمارے خرچ سے کہیں بڑھ کر ہمیں اجر دے گا جو ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں، جو ہم سوچ نہیں سکتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص بندے وہی ہوتے ہیں جو اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ ابھی کل میں اپنے ساتھیوں سے ذکر کر رہا تھا، ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کتنی ہمت دی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ مزید اور ہمت عطا فرمائے۔ مسلسل 2 سال مہاماری میں دکانیں بند، مکانیں بند، مساجدیں بھی بند ہو گئیں، اس کے باوجود بھی الحمدللہ باہر سے آنے والے سفرا، مدارس کے ذمہ داران اور مختلف جامعات کے سفرا جب اعلان کرتے ہیں اللہ نے جو کچھ بھی دیا ہے اس میں سے لوگ جھولیوں میں ڈال کر جاتے ہیں، ہر وقت اعلان ہوتا ہے،
ہمیشہ اعلان ہوتا ہے، الحمدللہ، پھر بھی لوگ دے رہے ہیں، یقیناً یہ اللہ کی طرف سے بڑی خوش نصیبی ہے۔ وہ مدرسے جن کو ہم نے دیکھا نہیں، وہ جامعات جن کو ہم نے دیکھا نہیں، جب ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہماری جماعت کے ادارے ہیں، یہاں سے کتاب و سنت کی تعلیم عام کی جاتی ہے، یہاں اسلام کا پرچم لہرایا جاتا ہے، تو انسان جوش میں آتا ہے۔ بے مزاحتی کے باوجود بھی اس کے پاس جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے۔ یقیناً قابل مبارکباد ہیں وہ مسلمان جو اس پریشانی کے عالم میں بھی اپنے غریب بھائیوں کی مدد کر رہے ہیں، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اور ہمت اور استقامت عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار، جو لوگ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں، دن میں بھی خرچ کرتے ہیں، رات میں بھی خرچ کرتے ہیں، سرا وعلانیتا، چھپا کر بھی دیتے ہیں، ظاہر کر کے بھی دیتے ہیں۔ انسان جو بھی خرچ کرتا ہے وہ دو طرح کے ہوتے ہیں، کچھ کو چھپا کر دیتا ہے، کچھ کو دکھا کر دیتا ہے۔ کبھی چھپا کر دینا افضل ہے، کبھی دکھا کر دینا افضل ہے۔ جب انسان چھپا کر دیتا ہے وہ اس وقت جب اپنے کسی غریب بھائی کی انفرادی مدد کرتا ہے، آپ نے اس کے جیب میں پیسے ڈال دیے، آپ نے اس کے ہاتھ میں پیسہ دے دیا، کسی کو معلوم نہیں پڑا، یہ ہے چھپا کر دینا۔ لیکن جب مسجد میں اعلان ہوتا ہے، لوگ جھولیاں پھیلاتے ہیں، لوگ دکھا کر دیتے ہیں، ایک ڈالا، پھر دوسرا ڈالا، پھر تیسرا ڈالا، تو وہاں دکھا کر دینا افضل ہے۔ کہیں چھپا کر دیا جاتا ہے، کہیں دکھا کر دیا جاتا ہے۔ سرا وعلانیتا، چھپا کر بھی دیتے ہیں، دکھا کر بھی دیتے ہیں۔ فلہم اجرہم عند اللہ، فلہم اجرہم عند ربہم، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے۔ دنیا میں جو کچھ بھی ہم خرچ کرتے ہیں، اس کا اجر ہمیں دنیا میں بھی ملے گا، آخرت میں بھی ملے گا۔ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا اور انہیں کوئی غم نہیں ہوگا۔ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے جو بہت سارے فائدے ہیں، اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان خوف اور غم سے محفوظ رہتا ہے۔ خوف اور غم، یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پر استعمال کیا ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ خوف کا تعلق مستقبل سے ہے اور غم کا تعلق ماضی سے ہے۔ یعنی جب انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے، وہ انسان جو اللہ کے راستے میں اللہ کے دیے ہوئے مال کو لٹایا ہے، تو جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو آنے والے جو ایام ہیں ان کا کوئی خوف اس کے دل میں نہیں ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس کو اطمینان ہوتا ہے کہ میں نے اللہ کا مال اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے، میں نے کچھ چھپا کر نہیں رکھا ہے، جو حق تھا اس سے کہیں زیادہ دیا ہے۔ لا خوف علیہم، کوئی خوف نہیں ہوتا، ولا هم یحزنون، اور ان کو کوئی غم نہیں ہوتا ہے۔ دنیا چھوڑ کر جب جاتا ہے، اپنی بلڈنگ کو دیکھتا ہے، اپنے کارخانے کو دیکھتا ہے، اپنے نوکر و چاکر کو دیکھتا ہے، تو اس کو کوئی حسرت نہیں ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسے معلوم ہے آنے والے ایام گزرے ہوئے دنوں سے بہتر ہوں گے۔ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، انہیں کوئی خوف نہیں ہوتا ہے، کوئی غم نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ صحابہ کرام کیسی سخاوت و فیاضی کرتے تھے۔ قرآن مجید کی وہ مشہور آیت، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم بھلائی ہرگز نہیں پا سکتے ہو جب تک کہ تم محبوب چیز کو اللہ کے راستے میں قربان نہ کر دو۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں آتا ہے مدینے کے مالدار انصار میں سے تھے، سب سے مالدار تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ان کے پاس کھجور کا ایک بہت بڑا باغ تھا، اور وہ کیسا باغ تھا؟ مسجد نبوی کے سامنے تھا۔ عصر کی نماز پڑھ کر اللہ کے رسول کھجور کے اس باغ میں جایا کرتے تھے۔
वहां का ठंडा पानी पीते थे, वहां की मीठी खजूरें खाते थे। बड़ी दूर तक ये बाग फैला हुआ था। हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हो अल्लाह के रसूल की खिदमत में हाजिर हुए, कहा है अल्लाह के रसूल, ये मेरा जो बाग है मैं ये आपके हवाले करता हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि आप जहाँ चाहें इसको तकसीम कर दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अबू तलहा क्या बात है? कहा है अल्लाह के रसूल, कुरान मजीद में अल्लाह ने आयत उतारी है, लन तनालु अल-बिर्र हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून, तुम भलाई नहीं पा सकते हो जब तक कि महबूब चीज को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान न कर दो। हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया, हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी, हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया ये हमारा बाग है और मैं ये आपके हवाले करता हूँ ताकि अल्लाह तबारक व तआला खुश हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो बहुत बड़ी तिजारत है, ये तो बहुत बड़ी तिजारत, ये बहुत नफा बख्श है। आपने फरमाया कि ऐ अबू तलहा, अगर तुम इसको कुर्बान ही करना चाहते हो, अल्लाह के रास्ते में देना ही चाहते हो, तो मेरा ये मशवरा है कि अपने रिश्तेदारों में तकसीम कर लो। मेरे भाइयों, अगर अल्लाह ताला ने हमें नवाजा है तो हम इस माह मुबारक में अपने गरीब भाइयों की मदद करें। हम में से जितने लोग भी हैं उनके रिश्तेदारों में कुछ गरीब हैं, कुछ यतीम हैं, कुछ मोहताज हैं, कुछ बेवा हैं, जो इस दौर में भी जिनकी बुनियादी ज़रूरतें नहीं पूरी हो सकती हैं। एक बड़ा तबका है, रमज़ान के महीने में भी उसको दो वक्त का ताज़ा खाना नसीब नहीं होता है। एक बड़ा तबका है, लोग ईद की तैयारियां कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे गरीब लोग हैं जो रमज़ान के मुबारक मौका पर, ईद के मौका पर अपने बच्चों को नए कपड़े नहीं दिला सकते हैं। हमें चाहिए कि इस मौका पर अपने उन गरीब भाइयों की मदद करें, अपने रिश्तेदारों की मदद करें, अपने पड़ोसियों की मदद करें, अपने दोस्त व अहबाब की मदद करें। यह अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है, यह अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है। इसी तरीके से यही नहीं बल्कि वह लोग जो बखीली करते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने नवाजा है, मैंने बताया कि जहां एक बड़ा तबका ऐसा है कि महामारी के इस दौर में भी अल्लाह ने उन्हें जो कुछ भी दिया है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, यकीनन वो लोग काबिले मुबारकबाद हैं। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको अल्लाह ताला ने नवाजा है लेकिन वो खर्च नहीं करते हैं, जिनको अल्लाह ने दिया है लेकिन वो दूसरों की मदद नहीं करते हैं। ऐसे लोग भी हैं, ऐसे लोग हमारे दरमियान हैं, उन्हें चाहिए कि वो भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, वरना उनके लिए वईद है। अल्लाह ताला ने फरमाया, हा अंतुम हाउलाई तुदऊना लितुनफिकू फी सबीलिल्लाह, सुनो तुम वो हो जिनको बुलाया जाता है कि तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, यानी मुसलमानों को हुक्म दिया जाता है, मोमिनों को हुक्म दिया जाता है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। फमिनकुम मन यबखल, तुम में से कुछ लोग हैं जो कंजूसी करते हैं, जो बखीली करते हैं, अल्लाह ने उनको दिया है फिर भी वो दूसरों की मदद नहीं करते हैं, अल्लाह ने उनको नवाजा है फिर भी वो दूसरों को नहीं देते हैं। वमन यबखल, जो शख्स भी बखीली करे, कंजूसी करे, फइन्नमा यबखलु अन नफ्सिही, तो उसकी बखीली उसी के लिए है, अल्लाह को कोई नुकसान नहीं होगा। हमारी इस मस्जिद में बैठा हुआ कोई शख्स जिसको अल्लाह ताला ने नवाजा है और अगर वो अल्लाह के रास्ते में नहीं दे रहा है, ये सोच रहा है कि ये मेरा माल है जहां चाहूं खर्च करो, अगर मैं नहीं देता हूं तो कोई वईद नहीं है, वो ये सुन ले कि अल्लाह उसके माल का मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला ऐसे हजारों लोगों को पैदा करता है जो अल्लाह के रास्ते में उससे ज्यादा खर्च करते हैं। अगर हमें खर्च करने की तौफीक हो गई तो हमें खुशनसीब समझना चाहिए अपने आप को कि अल्लाह ताला ने मुझे दौलत भी दी और दिल भी दिया।
ورنہ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ نے دولت تو دی ہے مگر دل نہیں دیا ہے. تو جہاں بہت سارے لوگ ہیں جو اس پریشانی کے عالم میں بھی بے دریغ خرچ کرتے ہیں، وہیں بخیل اور کنجوس لوگ بھی ہیں جو اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کے بندوں پر خرچ نہیں کرتے ہیں. وَمَن يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلْ عَن نَّفْسِهِ، جو شخص بخیلی کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے. وَاللَّهُ الْغَنِيُّ، اللہ بے نیاز ہے، اللہ تمہارے مال کا محتاج نہیں ہے. وَأَنتُمُ الْفُقَرَاءُ، تم سب فقیر ہو، اللہ چاہے تو منٹوں میں لے سکتا ہے. وہ اللہ جس نے آپ کو لکھ پتی بنایا، کروڑ پتی بنایا، ارب پتی بنایا، وہ چاہے اللہ تو مال کو کھینچ لے اور آپ کو پھر پرانے حالت پر لوٹا سکتا ہے. واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ بے نیاز ہے، تم سب فقیر ہو. وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اگر تم بخیلی کرو گے، اگر تم کنجوسی کرو گے، اللہ تعالیٰ تم کو بدل دے گا اور تمہارے علاوہ ایسی قوم کو پیدا کرے گا. لا یکونوا امثالکم، وہ تمہارے جیسے نہیں ہوں گے، یعنی وہ اللہ کے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے. اس آیت سے معلوم ہوا کہ جو لوگ اللہ کے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں، اللہ ان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، اللہ ان کو نیست و نابود کر دیتا ہے. ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، ہم نے واقعات کو سنا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے واقعات بیان کیے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے مال کو گن گن کر رکھا، اللہ نے ان کو کیسے برباد کر دیا. وہ مالدار طبقہ، وہ اہل ثروت جن کو اللہ نے نوازا ہے، وہ اس خوش فہمی میں نہ رہیں کہ یہ مال ان کے پاس ہمیشہ رہے گا. تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، ہم یہ دن لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں. اللہ نے دھمکی دی ہے کہ اگر بخیلی کرو گے، کنجوسی کرو گے، ہم تم کو ہلاک کر دیں گے، برباد کر دیں گے، اور مال ان لوگوں کو دیں گے جو اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے. اس لیے میرے بھائیوں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہوں. صحابہ کرام کا طریقہ تھا، جب انہیں غریبی، مسکینی، پریشانی کا خوف ہوتا تھا تو اللہ نے جو کچھ بھی دیا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے جہاں بھی خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، اللہ نے یہ بات بتائی، ہم نے جو تم کو مال دیا ہے، ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے. جو اللہ دے سکتا ہے وہ اللہ لے بھی سکتا ہے. اس لیے کبھی بھی اس خوش فہمی میں مبتلا نہ رہیں کہ یہ مال ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا. جو کچھ بھی ہم اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے، اللہ اس سے بہتر ہم کو دے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پیچھے اس سے بہتر دے گا. وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور وہ بہترین روزی دینے والا ہے. تو اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خرچ کرنے والے کو اس سے بہتر دیتا ہے. ہمارے بہت سارے ساتھی یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے، صدقہ خیرات دیں گے، تو ہمارا مال کم ہو جائے گا. اللہ نے فرمایا نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ صدقات کو بڑھاتا ہے، صدقات کو بڑھاتا ہے. ہمارے نبی نے فرمایا ما نقصت صدقۃ من مال، صدقے سے کبھی مال کم نہیں ہوتا. ہم نے دیکھا ہے جو لوگ جتنا خرچ کرتے ہیں اللہ ان کو اتنا ہی دیتا ہے. جس قدر اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہیں گے، دعائیں لوگوں کی ملتی رہیں گی، اللہ مال میں اضافہ کرتا رہے گا. صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہر روز صبح آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، ہر روز صبح کو آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں. ایک کہتا ہے کہ اے اللہ فلاں کے مال میں برکت دے دے، اس لیے کہ یہ تیرے بندوں پر خرچ کرتا ہے. اور دوسرا کہتا ہے کہ اے اللہ فلاں کے مال کو برباد کر دے، اس لیے کہ یہ تیرے بندوں پر خرچ نہیں کرتا. صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث.
اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد محدثین نے لکھا ہے، لوگوں کی مدد کرنا، رمضان میں زیادہ صدقہ خیرات کرنا یہ اپنی جگہ پر ہے، ایک سچے مسلمان کو چاہیے کہ روزانہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اور بہتر یہ ہے کہ صبح کے وقت میں خرچ کرے، کیونکہ صبح کے وقت میں فرشتے آتے ہیں۔ صبح کے وقت میں کسی غریب کے ہاتھ پہ 10 روپیہ دے دینا، صبح کے وقت میں کسی کو مدد کر دینا، یہ اور زیادہ فائدے مند ہے۔ تو جو لوگ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرتے ہیں، فرشتے ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اور جو لوگ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات نہیں کرتے ہیں، فرشتے ان کے لیے بد دعا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ صرف دو آدمی ایسے ہیں جن کے اوپر رشک کیا جا سکتا ہے۔ آج ہمارے لوگ کسی کی بہترین گاڑی دیکھے تو کاش میرے پاس بھی ہوتی، کسی کی اچھی دکان دیکھے کاش میرے پاس بھی ہوتی، یہ سب عارضی چیزیں ہیں، یہ سب کی تمنا نہیں کرنی چاہیے۔ اگر کوئی شخص ہے جس کی تمنا کی جا سکتی ہے، جس سے رش کیا جا سکتا ہے، جس کو آئیڈیل بنایا جا سکتا ہے، تو وہ دو لوگ ہیں، رجل آتاہ اللہ مالا، ایک وہ شخص جس کو اللہ تعالی نے مال دیا، اب وہ اللہ کے راستے میں خوب خرچ کرتا ہے، اب آدمی دیکھتا ہے ارے یار اللہ تعالی اس کو کتنا دیا ہے، کیسا لٹا رہا ہے، کیسا لوگوں کو دے رہا ہے، تو یہ تمنا کر سکتا ہے کہ اگر اللہ مجھے بھی دیا ہوتا تو میں بھی اللہ کے راستے میں ایسے ہی خرچ کرتا۔ اس کو غبطہ کہا جاتا ہے، رشک کہا جاتا ہے، ایسا کرنا جائز ہے۔ اللہ مجھے دیا ہوتا میں بھی ایسے ہی غریبوں کی مدد کرتا۔ تو ایک ایسا شخص جو اپنا مال اللہ کے راستے میں لٹاتا ہے، اس کے اوپر رشک کیا جا سکتا۔ دوسرا، حامل قرآن، وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم دیا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے، سمجھاتا ہے، دن میں بھی بتاتا ہے، رات میں بھی بتاتا ہے، کتاب و سنت کی تعلیم دیتا ہے، ایسے لوگوں کے اوپر رشک کرنا چاہیے، کاش اللہ مجھے بھی علم دیا ہوتا، میں بھی لوگوں کو بتاتا، میں بھی لوگوں کو سمجھاتا، میں بھی دعوت و تبلیغ کا کام کرتا۔ معلوم یہ ہوا کہ صرف دو لوگوں پر رشک کرنا جائز ہے، وہ مالدار جو اللہ کے راستے میں کثرت سے صدقہ خیرات کرے، اور وہ عالم جو دعوت و تبلیغ کا حق ادا کرے۔ بہت سارے مالدار ہیں جن کو اللہ نے دیا ہے لیکن وہ خرچ نہیں کرتے، ان پر رشک نہیں کرنا چاہیے۔ بہت سارے علماء ہیں جن کو اللہ نے علم دیا ہے لیکن وہ دعوت کا کام نہیں کرتے ہیں، تبلیغ کا کام نہیں کرتے ہیں، ان کے اوپر رشک نہیں کرنا چاہیے، یہ بیکار ہے۔ اللہ کی دی ہوئی صلاحیت کو اللہ کے بندوں پر خرچ کیا جائے، اللہ یہی چاہتا ہے۔ اور اللہ کا نظام دیکھیے، مال خرچ کرنے والے کے مال میں اللہ اضافہ کرتا رہتا ہے، اور علم خرچ کرنے والے کے علم میں اللہ اضافہ کرتا رہتا ہے۔ یہی دو لوگ ہیں جن پر رشک کرنا جائز ہے اور رشک کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ابن آدم تو خرچ کر، میں تیرے اوپر خرچ کروں گا۔ جس قدر بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا ہے، اللہ اس کی مدد کرتا ہے۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، جب تک بھائی اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے، اللہ بھی اس کی مدد کرتا رہتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر اللہ کی مدد ہو، تو ہمیں زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرنا چاہیے۔ صدقہ خیرات کرنا کوئی ضروری نہیں ہے کہ آدمی لاکھوں روپے لٹائے، جس کو اللہ تعالیٰ نے اس حیثیت کا بنایا ہے، اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرے۔ آج بہت سارے غریب بھائی یہ سوچتے ہیں کہ فلاں کو اللہ نے نوازا ہے، وہ خرچ کر رہے ہیں، ہم تو غریب لوگ ہیں۔ نہیں، اللہ نے آپ کو جس حیثیت میں رکھا ہے، اسی حیثیت میں خرچ کیجئے۔ ہم کو بھی خرچ کرنا ہے، آپ کو بھی خرچ کرنا ہے، ہر آدمی کو خرچ کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک کھجور بھی اگر اللہ کے راستے میں کوئی صدقہ کرتا ہے،
تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا کر کے پہاڑ کے برابر کر دیتا ہے. مسجد سے نکلتے وقت بہت سارے لوگ ہوں گے جن کو اللہ نے نوازا ہے, کوئی 1000 ڈالے گا, کوئی 2000 ڈالے گا. اللہ نے اس کو دیا ہے, وہ 1000 روپے دے رہا ہے. اللہ نے ہم کو کم دیا ہے, ہم 100 روپے دیں گے, لیکن دیں گے ضرور. یہ ہے اللہ کے بندوں کی صفت. انہیں دیا ہے وہ دے رہے ہیں, ہم غریب ہیں ہم نہیں. ہمیں اللہ کم دیا ہے, ہم کم دیں گے, لیکن دیں گے ضرور. یہ صفت ہونی چاہیے, ہر آدمی دینے کی کوشش کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, دنیا میں جو یہ صدقہ کر رہے ہو, قیامت کے دن یہ تمہارے اوپر سایہ کرے گا. جب سورج قریب ہو جائے گا, زمین تپ رہی ہوگی, لوگ اپنے پسینوں میں ڈوبے ہوں گے, اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. انسان جو صدقہ کرتا ہے, یہ صدقہ اس کے اوپر سایہ بن جائے گا. سات خوش نصیب لوگ جن کو اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا, وہ شخص بھی ہوگا جس نے اللہ کے راستے میں دائنے ہاتھ سے دیا ہوگا, بائیں ہاتھ کو معلوم نہیں پڑا ہوگا. خرچ کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی محشر کے میدان میں سایہ نصیب فرمائے گا. اگر کوئی شخص اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرتا ہے, اللہ اس کے مال کی حفاظت کرتا. آج ہم دیکھتے ہیں لہلہاتی ہوئی کھیتیاں, لہلہاتی ہوئی کھیتیاں, انسان دیکھتا ہے دل باغ باغ ہو جاتا ہے, لیکن جب کٹنے کے لائق ہوتی ہیں, کوئی ایک ماچس کی کاڑی آگ پھینک دیا, پوری کھیتی جل کر خاک ہو گئی. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ کھیت میں پڑے ہوئے فصل کی اللہ ہماری حفاظت فرمائے, ہمیں زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرنا ہوگا. جب بندہ صدقہ و خیرات کرتا ہے, اللہ اس کے مال کی حفاظت کرتا ہے. وہ مشہور حدیث, جب چاروں طرف سوکھے پڑے تھے, اللہ تعالیٰ نے بادل کو حکم دیا کہ اس شخص کے کھیت کو جا کر سیراب کرے جو صدقہ و خیرات کرتا ہے. مشہور حدیث ہے. آج آگ لگ گئی, کمپنی برباد ہو گئی, کارخانہ جل گیا, حکومت کے کارندوں نے دکانیں توڑ دی, لوگ بے گھر ہو گئے, روزی روٹی چھین لی گئی, کیا کبھی ہم نے اس کا پس منظر سوچا ہے کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ جو آدمی اپنے مال کا زکوٰۃ نکالتا ہے, جو آدمی صدقہ و خیرات کرتا ہے, اللہ اس کے مال کی حفاظت کرتا ہے. اللہ کا وعدہ ہے. یہ تباہی و بربادی اس لیے آ رہی ہے کہ ہم نے اللہ کے مال کو اپنے مصرف میں استعمال کیا, لیکن ہم نے اللہ کے غریب بندوں کی مدد نہیں کی. جو لوگ بھی اس دام میں مبتلا ہیں کہ اللہ نے ہمیں بہت مال دیا ہے اور وہ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں, ان کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں ان کے اوپر اللہ کا عذاب نہ آ جائے, ان کی دکان برباد نہ ہو جائے, ان کا گودام لٹ نہ جائے, ان کی صحت برباد نہ ہو جائے. ایسی ایسی بیماریاں چلی ہیں, ایک ایک بیماری میں لاکھوں روپے لگ جاتے ہیں, پھر بھی ڈاکٹر بچنے کی کوئی گارنٹی نہیں لیتا ہے. میرے بھائیو, ہوش میں آؤ. رمضان کا یہ مقدس مہینہ ہمارے دل کے اندر ایک جوش پیدا کرنا چاہتا ہے. ہم اپنے اس رب سے جڑ جائیں جس سے ہم نے دوری اختیار کر لی ہے, ہم اس رب کے قریب ہو جائیں جو ہماری زندگی اور موت کا مالک ہے, جس کی چاہت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صدقے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ قبر کی گرمی کو ختم کر دیتا ہے. اللہ نے ہمیں مال دیا ہے, ہم اپنے کمرے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پنکھے لگاتے ہیں, سخت گرمی بڑھتی ہے تو اے سی لگاتے ہیں, کولر لگاتے ہیں, تاکہ ہم اپنے آپ کو گرمی سے بچا سکیں. میرے بھائیو,
قبر کا وہ تاریک منظر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. جب ہم اپنے عزیز کو لے جا کر کے قبر کی اس تاریکی میں ڈالتے ہیں, چھوٹی سی جگہ, اور اس کے اوپر مٹی ڈال دیتے ہیں, دنیا میں اے سی میں رہنے والا, اے سی کی آفس میں رہنے والا, اے سی کاروں میں گھومنے والا, ہمیشہ عیش پرستی کی زندگی گزارنے والا, کبھی اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ قبر کی اس تاریک کوٹھری میں اس کو ہوا کہاں سے ملے گی؟ ہمارے نبی نے فرمایا, اگر ہم نے عمل نیک کیا ہے اللہ تعالی ہماری قبر میں بھی ٹھنڈی ہوا کا انتظام کرے گا. دنیا میں بہت کما لیا ہم نے, دنیا میں بہت آرام کر لیا ہم نے, اگر ہم چاہتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہماری قبر میں بھی ہم کو سکون ملے, ہمیں زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کرنا ہوگا. ہمارے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ صدقے کے ذریعے سے قبر کی آگ کو ٹھنڈی کر دیتا ہے. صحابہ کرام نے اس بات کو محسوس کیا اور اللہ کے راستے میں صدقات و خیرات کی وہ مثال قائم کی جو قیامت کی صبح تک یاد کی جائیں گی. میرے بھائیو, جمعہ کا یہ مختصر وقت اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ میں واقعات کی روشنی میں آپ کو کچھ بتاؤں. اگر میں واقعات کو چھیڑا تو کئی گھنٹے لگ سکتے ہیں, اور واقعات تو آپ بار بار سنتے رہتے ہیں. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیو, یہ صدقہ و خیرات ہماری زندگی بھی بنا دے گا, ہماری آخرت بھی بنا دے گا. ہمیں دنیا میں بھی سکون ملے گا, آخرت میں بھی سکون ملے گا. آج رمضان کے اس مبارک مہینے میں ہمارے بہت سارے غریب, مسکین, یتیم, پریشان حال بھائی ہیں جن کا گھر لٹ گیا, جن کی دکان لٹ گئی, جن کا کاروبار برباد ہو گیا, جو مصیبتوں اور پریشانیوں کو جھیل رہے ہیں. آج بہترین موقع ہے کہ اپنے ان بھائیوں کی مدد کریں, ان کے لیے سہارا بنائیں. ہم ایک بھائی کا سہارا بنیں گے, اللہ ہمارے لیے سہارے کھول دے. رمضان کا یہ مقدس مہینہ ہمدردی کا مہینہ ہے, غمخاری کا مہینہ ہے, صلہ رحمی کا مہینہ ہے, ایک دوسرے سے قریب ہونے کا مہینہ ہے, محبتیں بانٹنے کا مہینہ ہے, صدقات و خیرات سے امت کو مالدار کرنے کا مہینہ ہے. میرے بھائیوں, جہاں آپ نے باہر سے آنے والے سفرا کی دل کھول کر مدد کی ہے, وہیں وقت کا تقاضا ہے کہ اپنے محلے کا بھی حال دیکھیں, اپنے بھائیوں کا بھی حال دیکھیں, اپنے پڑوسیوں کا حال دیکھیں. جس طرح ہم نے مساجد و مدارس اور مکاتب اور جامعات کی مدد کی ہے, اسی طرح اپنے غریب بھائیوں کی مدد کر کے ان کو بھی محبت کا پیغام دیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سچا پکا مسلمان بنائے, ہمارے قیام و صیام کو قبول فرمائے, جو بقیہ ایام ہے اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آج سے آخری عشرہ شروع ہو رہا ہے, اللہ ہم سب کو شب بیداری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے. جو لوگ اعتکاف میں بیٹھنے والے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اعتکاف کے مفہوم اور مقصد کو سمجھیں. موبائل فون کے ذریعے سے بزنس کرتے رہنا, آن لائن کاروبار کرتے رہنا, دنیا میں مشغولیات, دنیا کی چیزوں میں مشغول رہنا اعتکاف کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے میرا مشورہ ہے کہ اعتکاف میں آتے وقت اپنے موبائل فون کو اپنے گھر پر رکھ کے آ جائیں تاکہ کاروباری ڈسٹرب نہ ہو. ہمارے نبی نے مسجد میں کاروبار کی بات کرنے سے منع کیا ہے. مجھے پرسوں تعجب ہوا اس بات پر, ایک شخص نے مجھ سے پوچھا, اس کی جرات دیکھیے, ایک شخص نے مجھ سے پوچھا کہ مولانا میرا جو کاروبار ہے وہ آن لائن ہے, اگر میں اعتکاف میں بیٹھتے ہوئے لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ جاؤں تو کیا شریعت میں اجازت ہے؟ اس کی جرات دیکھیے, اس کی سوچ دیکھیے. میں نے کہا مسجد میں کاروبار کرنا اللہ کے نبی نے منع کیا ہے, اور وہ بھی اعتکاف کی حالت میں. اعتکاف تو اس لیے بیٹھا جاتا ہے کہ دنیا کی مصروفیات سے اپنے آپ کو الگ کر کے اللہ سے جوڑ لیا جائے. اعتکاف کے مفہوم کو سمجھو میرے بھائیو,
مسجد کے کونے میں بیٹھ جانا اور کپڑے لگا لینا یہ اعتکاف نہیں ہے، اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط کر لینا یہ اعتکاف ہے۔ بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ تاخراتوں میں بھی انشاءاللہ باتیں ہوتی رہیں گی، آپ لوگ ساتھ دیجئے، ہم لوگ سنیں سنائیں سمجھیں سمجھائیں۔ یہ رمضان کا مہینہ بڑا بہترین مہینہ رہتا ہے ایک دوسرے سے قریب ہونے کا، ایک دوسرے سے سیکھنے اور سکھانے کا۔ اللہ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، اس موقع کو ہم ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔